إِنَّ عِدَّةَ الشُّهُورِ عِندَ اللَّهِ اثْنَا عَشَرَ شَهْرًا فِي كِتَابِ اللَّهِ يَوْمَ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ مِنْهَا أَرْبَعَةٌ حُرُمٌ ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين صحیح معنی سے بڑا منظر مہینہ ہے قرآن کا ان عزت الشهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والارض منها اربعه حرم کہ اللہ تعالیٰ نے سال کے جو بارہ مہینے بنائے ہیں سال کے بارہ مہینوں میں چار مہینے بڑے محترم ہیں اللہ کے پاس ان مہینوں کا بڑا مقام ہے بڑا مرتبہ ہے ان چار مہینوں میں سے ایک مہینہ رجب ہے لہٰذا اللہ کا محترم مہینہ ہے یہ اشہر الحرم میں اس کا شمار ہوتا ہے اس کی حرمت کا تقاضا تو یہ ہے کہ ہم اس میں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کریں زیادہ سے زیادہ ہمارے صالحات کریں منکرات سے بچیں معاصی سے بچیں نافرمانی سے بچیں گناہوں سے بچیں اسی سے ہم اس مہینے کی حرمت کا خیال رکھ سکتے ہیں مگر اس کے برخلاف یہ کہا جاتا ہے کہ رجب کا مہینہ جب آتا ہے مسلمان اسی مہینے میں اور مہینوں کے مقابلے میں بہت زیادہ بدعتوں کے مرتکب ہوتے ہیں بہت زیادہ بدعتوں کے مرتکب ہوتے ہیں اور اس مہینے کی سب سے مشہور جو بدعت ہے جو حقیقت میں شیعہ سے آگے بدعت ہے کیسے سنی ہیں سنی رہ کر شیعہ کی گمراہیوں سے کیسے متاثر ہوئے ہیں جعفر صادق جو کہ شیعہ کے امام ہیں شیعہ کے امام اس معنی میں کہ شیعہ ان کو اپنا امام مانتے ہیں حالانکہ وہ ہمارے امام ہیں جعفر صادق وہ اپنی جگہ صحیح تھے اہل بیت میں سے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان میں سے ہیں حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے خاندان میں سے ہیں جعفر صادق وہ اپنی جگہ نیک تھے صالح تھے سیدنا عقیدہ تھے شیعہ نے ان کی جانب غلط غلط باتیں منسوخ کی غلط غلط حدیثیں منسوخ کی غلط غلط واقعات منسوخ کیے اور آج آپ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے ایسے لوگ جو سنی ہیں شیعہ نہیں ہے شیعہ کا اثر قبول کر کے آپ اخبارات وغیرہ پڑھنے کے لیے جو اخبارات کرتے ہیں اخبارات میں جعفر صادق کے تعلق سے کیسے کیسے واقعات منحرف واقعات جعفر صادق کی ولادت کی مناسبت سے اس مہینے میں خاص اہتمام ہوتا ہے اور عوام کی اصطلاح میں خون کی فاتحہ مشہور ہے عوام کی اصطلاح میں خون کی فاتحہ مشہور ہے مطلب یہ ہے یہ فاتحہ دلانے کے بارے کیا کرتے ہیں اس مہینے میں وہ دن آنے تک ان کی ولادت کا دن آنے تک گوشت نہیں کھاتے اپنی عمر تنظیموں کے لیے گوشت کو حرام کر لیتے ہیں نوز باللہ ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام اے لوگو تمہیں کوئی حق نہیں کسی چیز کو اپنے اوپر حرام کرنے کا کسی چیز کو حلال کرنے کا ہم سے تحریم اور تحریم کے کو صرف انداز کے لیے ہے اپنی جھوٹی زبانوں سے یہ چیز حلال ہے چیز حرام ہے اپنی جانب سے مت رہا کرو اپنے اوپر گوشت کو حرام کر لیتے ہیں اور عید کو بھی وہ دن نوازتا ہے دنیا بنتی ہے فاتحہ دلائی جاتی ہے اور اس میں بھی قاعدہ یہ سنا گیا کہ اگر کوئی شخص وہ پوری کھانے والا اور فاتحہ میں شریک ہونے والا ایسا ہی شخص ہونا چاہیے جو گوشت نہ کھایا ہو اگر کوئی گوشت کھایا ہوا شخص ہے تو اس دعوت میں شریک ہونے کے لیے اس کے اس تحصیل کا آپ سے نہا ہو کر وصول کر کے آنا ہے اور ہاتھ دھوتے ہیں ہاتھ دھوتے ہیں تو یہ عقیدہ ہے کہ یہ اتنا متبرک دعوت ہے اتنا متبرک کھانا ہے کہ اس دعوت میں جو ہاتھ دھونا جانے والا پانی ہے اس پانی کو بھی نیچے پھیرنا نہیں چاہیے ظاہر نہیں کرنا چاہیے اس کو لے جا کر جو دفن کرتے ہیں یہ کہاں کی خرافات ہے یہ کون کا دین ہے یہ دین محمدی نہیں یہ قرآن کا دین نہیں یہ حدیث کا دین نہیں یہ خرافات ہے ہندوانہ رسمیں ہیں ہندوانہ تصورات ہیں ایسی ساری کی ساری رسمیں آپ ہندوؤں میں چلا کیجیے ہندو لوگ بھی اپنی ہندوؤں میں ہندو کیا کرتے ہیں تو لہٰذا رجب کا یہ مہینہ تو محترم مہینہ ہے اس مہینے کی حرمت کا تقاضا تو یہ کہ ہم اس مہینے میں کتاب و سنت پر زیادہ تو کریں خرافات سے دور ہیں بدعات سے دور ہیں اس کے مقابلے میں اس مہینے میں مسلمان بہت زیادہ بدعتوں کے مرتکب ہوتے ہیں اجمیر بہت سے دنوں میں ہوتا ہے اور جانے میں وہ بڑھ رہا ہے کیسی کیسی خرافات ابو جہل اور ابو لہب کے پاس بھی شرک کی جو شکلیں اس پورے میں آپ کو نہیں ملیں گی شرک کی وہ تمام پورے میں آپ کو اجمیر میں مل جائے ابو جہل اور ابو لہب کے پاس بھی شرک کی نو شکلیں نہیں پائی جائیں
اسلام کے نام پر، دین کے نام پر، مذہب کے نام پر یہ مسلمان کہاں جا رہا؟ اخبار نے کہا یہ ہند کے صرف اساس اخبار آگری کر رہے ہیں گویا، یہ ہند کے صرف اساس اخبار آگری کر رہے ہیں گویا، بچہ کے دامن کو دوسرا اپنا ہوگا راہ ہلاک ہو جا. سچا دین وہ ہے جو کتاب و سنت میں موجود ہے. الحمدللہ ہم لوگ بچے ہوئے ہیں خرافات سے، مگر جیسا کہ کہا گیا ایک مومن اپنے سے زیادہ دوسروں کی فکر کرتا ہے. ہمیں فکر مند ہونا چاہیے ہمارے اور نادان مسلمانوں کے سلسلے میں جو جہالت اور نادانی کے سبب ایسی خرافات میں ایسی شرکیات میں پھنسے ہوئے ہیں، ان کو سمجھانے، ان کو سدھارنے اور ان کی اصلاح کی پوری جدوجہد کو شمار کرنے سے ہونی چاہیے. رب العالمین سے دعا ہے پروردگار ہمیں آپ کو دین کا سچا داعی مہیا اور ناصر بنائے. آمین. بارک